لو بان سنا نا میری یعنی با شریف ہو ایک ہی تو تمہاری بنایا ساڈے محلے چو اللہ نے بندہ مایا ساری رات دا تھکیا ہے تو با یا کھلائیے تو تسی اپنا میراث پونا آ کے شروع کر دیتا ہے ہاں میں بلو رانی یہ کی تماشا بنایا جو اور دن جگہ کوئی نہیں لبدی روئی تسی اچھا کے کٹ دان دے ہو اسی سے نہ کیا جو اپنی نندر خراب کر جو دروازہ بند رکھنا آیا ساڈا کی گناہ آیا آوے کہ جٹ نو انگریز لیاں تے انگریز چکٹے ہو جانے نی اسی جناب مو ڈولے ما یہ شروع کر دینے نی تے دیاڑی 30000 35000 تو تھلے ساڈی کوئی نو بننی آیا تو ساڈے نال دے لے تے پیسے چگن والا بندہ کوئی نی چاج میاں تو آ جا نال آ جا عمران خان آ جا انگریز لیاں نال ویکھی نالے اپنا چاس لوی تے نالے ڈولے ما یہ سنی میاں جلے اسی پڑھنا ہے نا او کماں گجرات دیا کیوں کان کا لائی ایا یا روش میرا ڈھول گیا ایمیں وجہ تو بجائی ہویا یا کماں ملتان دیا انگریزیاں سٹ دیا نے بٹوے چکاڑ کے مال ہو تو بس چگی ہونے تو تین میں کو پندرہ میر ڈالر دیا آن دے چینج کرو نا عمرا سیاں دانی اگے چونک ہو اور ٹھلاک چلو سمجھ آگئی ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮੈਂ ਨਿੰਦਰ ਬੜੀ ਆਈ ਹੈ ਜੇ ਮੈਂ ਆਇਆ ਸਤਿਆ ਆਇਆ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਫਿਰਕੀ ਗੁੰਮ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਨਿਕਲਣ ਦੀ ਕਰੇ ਤਾਂ ਛੇਕ ਤਾਰੀਆਂ ਜਾਓ ਇਹ ਲੰਡਰ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਇੱਥੇ ਤੂੰ ਫਲੈਟ ਜਾਏ ਇਸ ਬੋਏ ਮੁੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦੀ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਸਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਦਿਲ ਸੜਕ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮਜਮਾ ਲਾਈਏ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਰੋ ਅਸੀਂ ਪਰਮੋਟ ਲਿਆ ਆਇਆ $3,000 ਦੇਵੀ ਦਾ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਜੇਲ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਜਾਰੀ ਉਹ ਸਾਰੀ ਰੱਖੋ زندگی دوسری پیسہ پیسہ کر دی جیڑی انہاں لگا چھڑی ہے مگروں بھی کوئی نماز سبق دا نہ کرے جے پیسے پیسے پیچھے پیار آ جے کنے انہاں $3,000 مکایا جے میدان $5,000 تے آندا خدا دا نا اس جگہ تے نہ آیا کرو اگر مراسیاں دا بارڈر نہیں گلی نمبر 17 دے نال اوتھے لے جان نواز شریف تے انتا مر سارا لندن دا پتا ہے لے جانے آ فنکشن سان ایتھے اٹینڈ کرن دے نا آج ترے چار ڈیلر وڈے آ رہے ہیں تو اسپیشل اپنا جے رہنا انہاں پروگرام رکھوایا ہے سن کار لین دے مول اگوں نہ آواں تے $5,000 میرے اکاؤنٹ سٹ دیں